تِلْكَ الدَّارُ الْآخِرَةُ نَجْعَلُهَا لِلَّذِينَ لَا يُرِيدُونَ عُلُوًّا فِي الْأَرْضِ وَلَا فَسَادًا. یہ سورہ قصص کے آخری آیات میں سے. دیکھو یہ آخرت کا گھر جو ہے وہ ہم خاص کر دیں گے ان لوگوں کے لیے جو اس زمین میں اپنے اقتدار کے طالب نہیں ہوتے. زمین میں اقتدار کے طالب ہوگے فساد ہو جائے گا, تم بھی طالب میں بھی طالب, جھگڑا ہوگا, لڑائی ہوگی, دنگا ہوگا, فساد ہوگا. والعاقبت للمتقین, اور عاقبت جو ہے انجام کار آخرت جو ہے وہ تو متقیوں کے لیے ہے. اسی میں آئیں گے سب صحابہ کرام, خواہ وہ حضرت علی ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور خواہ وہ حضرت امیر معاویہ ہیں, حضرت عثمان ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہما, خواہ حضرت حسن ہیں, حضرت حسین ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہما, خواہ عبداللہ ابن زبیر ہیں, خواہ عبداللہ ابن عباس ہیں, خواہ عبداللہ ابن عمر ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین. اس اصول کو سامنے رکھ کر اختلاف آپ کر سکتے ہیں کسی سے بھی, لیکن کسی کی نیت پر حملہ کریں گے تو اصل میں آپ کا ایمان بالرسالت مجروح ہو جائے گا.